हुसैन ने जब भी गिरा तो तुझको संभाला हुसैन ने, और इस्लाम की रगों में जो चुभता था बार बार, कांटा था एक यजीद निकाला हुसैन ने। और नमाज़ा किवें पढ़ी दियां अल्लाह दे सामने, ते जिक्र दी बतूल दे पुत्रां दे मुक गए। पढ़िए जाने कौन हकीकत मां दी किसे बाजार हो किसे वले तो नहीं लभदी शफकत मां दी, ते जिस दे पले अमल ही ना कोई वेखे सूरत मां दी, आजम लख हजा तो अफजल एक बार ज़ियारत मांगे।
ਹਲ ਇਤਨਾ ਲਾਵੇ ਉਤੇ ਜਲ ਨਾ ਸਕਣ ਡਾਲੀ ਇੱਕ ਨਾ ਦਾ ਤੂੰ ਬੂਰ ਸਕਾਵੇ ਉਤੇ ਗੇ ਜਹਾਂ ਨੂੰ ਖਾਲੀ ਪੜੀਏ ਲਾ ਪੰਜ ਤਨ ਦੇ ਕੋਈ ਦਰ ਤੇ ਵਿਖਾ ਪੜੀਏ ਲਾ قبرستان میں جتنے بھی غلامان رسول بزرگان دین آرام فرمائے مولا سب کی مقدس بارگاہوں پیش کرتے ہیں قبول فرما سب کے درجات میں بلندیاں عطا فرما صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد و علی وصحابہ اجمعین ਰੌਣਕ ਕਰਦੀ ਜਿਸ ਸਾਰੇ
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى محمد وبارك وسلم وسلم عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ودخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز ويا غفار يا رب العالمين. اے میرے رحمان و رحیم اللہ ہماری ساجان حاضر کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرما. جتنا بھی جملہ کلام مجید پڑھی گئی پڑھائی گئی وضو کیا گیا تیری بارگاہ مقدسہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما.
رب العالمین تمام جملہ کلام مجید کا سوا میرے آقا حضور پر نور احمد مجتبی محمد حدیتن تحفتن نذرانتن عقیدتن محبتن ادبن احترامن مولا پیش کرتے ہیں قبول فرما. میرے آقا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین طیبین طاہرین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. بائنتن پاک بارہ امام 14 معصوم 72 شہیدان کربلا نفوس قدسی عشرات المبشرہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. 1,24,000 کموں پیش جتنے بھی نبی پیغمبر آئے پردہ فرما چکے ہیں سب کو جملہ کلام مجید کا سوا پیش کرتے ہیں قبول فرما. میرا دے پیر محبوب سبحانی قطب ربانی شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی والحسنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضرت بابا دیوان حضوری رحمۃ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضرت بابا اکبر شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضرت بابا معصوم شاہ بادشاہ سرکار کی بارگاہ میں مولا پیش کرتے ہیں قبول فرما. آستانہ عالیہ جلال پور شیخ والی سرکار کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. یا اللہ سلسلہ عالیہ قادریہ نقش بندیہ ویسی عظیمیہ چشتیہ نشریہ عرفیہ جتنے بھی پردہ فرما چکے ہیں سب کو جملہ کلام مجید کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول فرما. یا اللہ مشرق سے لے کر مغرب تک شمال سے لے کر جنوب تک جس جس مقام پر میرے آقا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا امتی ایمان کے ساتھ مدفن رب العالمین سب کو دعا میں شامل فرما کر سب کی مغفرت و بخشش فرما. حاضرین کے جتنے رشتہ دار جتنے تعلق دار باو اجداد دنیا فانی کو چھوڑ چکے ہیں سب کو آج کی دعا میں شامل فرما کر سب کی مغفرت و بخشش فرما. اس قبرستان کے اندر جتنے بھی ایمان کی حالت میں فرما چکے ہیں رب العالمین سب کو دعا میں شامل فرما کر سب کی مغفرت و بخشش فرما. خصوص بالخصوص میرے آقا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے پائی عدیل صاحب پائی وسیم صاحب پائی جمیل صاحب کی والدہ محرومہ مغفورہ کی روح صالح سلامت رب العالمین ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ان کے زندگی کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے. قبر کی حشر کی تمام منازل کو آسان فرمائے. میرے آقا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت عظمیٰ نصیب فرمائے. ان کے تائے جان کو بھی اس دعا میں شامل فرما کر ان کی بھی مغفرت و بخشش فرما. رب العالمین ان کے والد صاحب کو بھی اس دعا میں شامل فرما کر ان کی بھی مغفرت و بخشش فرما. ان کے نانک وال دادے پال جتنے بھی پردہ فرما چکے ہیں سب کو آج کی دعا میں شامل فرما کر سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. سب کے زندگی کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. رب العالمین تیری بارگاہ میں آج جانا التجا کرتے ہیں کہ ہم سب کی دعا ان کی والدہ صاحبہ کے حق میں قبول فرما. رب العالمین ہم سب کے زندگی کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. ہماری غلطیوں کوتاہیوں نافرمانیوں سے درگزر فرما. ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرما. ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما. ہم سب کو آخرت کی فکر عطا فرما. پیارے آقا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. کتاب اللہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہم سب کو زندگی و بسر کرنے کی توفیق عطا فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. Thank you.